La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi la yafiru minhu al-jumud wa la yubdihi al-i'ta'u wal-jud. Iz kullu mu'tin muntaqasun siwa wa kullu mani'in mazmumun ma khala. Wa huwa al-mannanu bi fawaidin ni'am wa awaidin mazid wal qasam. Makhtalafa 'alayhi dahrun fayakhtalifa minhu al-hal. ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فداء والعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات ذلك هو الفضل الكبير ایک درود پڑھ دے محمد وآل محمد سب سے پہلے تو ایک کافی دنوں سے بار بار تکرار کی جا رہی تھی کہ سوال پوچھا گیا تھا جس کو میں بھول جاتا تھا کہ ایک روایت پڑھی تھی پہلی مجلس میں مصائب میں تو کسی مومن نے سوال کیا کہ آیا یہ روایت کسی کتاب میں موجود ہے یا موجود نہیں ہے اور بہرحال روایت ایس سچ تو کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ روایت میں نے پڑھی تھی کہ چوتھے امام امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام اب ظاہر ہے مصیبت کی روایت ہے مصائب کی روایت ہے اور اگر میں اس کو تفصیل کے ساتھ بیان کرنا شروع کروں گا تو بہرحال ایک مصائب کا سماں ہو جائے گا تو روایت در حقیقت اشعار تھے سید سجاد کے کہ جب شام کی مصیبت کو ملاحظہ کیا تو سید سجاد نے یہ تمنا کی یا لیتا امی لم تلدنی کہ کاش میری ماں مجھے اس دنیا میں نہ جنتی مجھے پیدا نہ کرتی تو اس اشعار میں یقینی طور پر مصیبت بہت بڑی مصیبت یہ تو چند الفاظ ہیں کہ جس کو ہم اور آپ سنتے ہیں ورنہ مصیبت اس سے کہیں زیادہ ہے کہ بہرحال مصیبت کے الفاظ مصائب کے الفاظ کیا تصور کریں کہ زیارت جامعہ میں میرا اور آپ کا زمانے کا امام اس انداز سے گریا کرتا ہے کہ لَأَبْكِيَنَّ نہ بدل دمو دما کے آنسوؤں کے بدلے خون بہاتا ہے تو مصیبت بہت بڑی مصیبت ہے اور سید سجاد کے یہ الفاظ در حقیقت اس مصیبت کی عکاسی کر رہی ہیں کہ یہ الفاظ امام اس مصیبت کی شدت کو بیان کرنا چاہ رہے ہیں ورنہ یہ وہ خاندان ہے کہ رضا اور تسلیم اور خدا کے امر کے سامنے سر تسلیم خم میں ہونے میں کوئی شک اور شبہ نہیں بلکہ یہ وہ ہستیاں ہیں کہ خدا کے سامنے اس انداز سے سر تسلیم خم ہیں کہ یہ بھی ایک مصیبت کی روایت
कि जो जनाब ज़ैनब कुबरा सलाम अलैहा ये इरशाद फरमाती है कि माँ रई तो इल्ला जमीला, ये तस्लीम का वो आला तरीन मकाम, ये तस्लीम का वो आला तरीन मकाम कि जो शहज़ादी ज़ैनब मदीने में नहीं, मक्के में नहीं, अपने नाना अपने बाबा के सामने नहीं, उस हालत इशारत में ये फरमाती है कि माँ राय तो इल्ला जमीला, हमने खुदा की जानिब से सिवाय खैर के कुछ नहीं देखा। ये वाकान शहज़ादी ज़ैनब की इस्मत के ऊपर ये अल्फाज दलालत करते हैं, उनके मासूमा होने पर दलालत करते हैं कि इनकी फ़िक्र, इनकी अफकार, इनका इल्म, ये सब खुदावंद मुताल से मुअय्यद है, तायिद शुदा है और मुत्तसिल है वही इलाही से ये हस्तियाँ। लेकिन दूसरी जानिब मुसीबत, बहुत बड़ी मुसीबत, खूब ये गिरिया सैयद सज्जाद का 34 साल 35 साल सैयद सज्जाद का ये गिरिया नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, तस्लीम दर मुकाबले खुदा ने कोई कोताही नहीं है, अम्र इलाही में कोई शक नहीं है, अम्र इलाही में कोई तरद्दुद नहीं है, लेकिन वो गम कि जो इंसान की फितरत में है। और दूसरी जानिब कुरान का ये कहना कि कुल्ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत, तो ये सैयद सज्जाद की वो मवद्दत का लेवल है कि सैयद सज्जाद 35 साल या 34 साल अपने बाबा पर गिरिया करते हैं, ये मवद्दत है। हत्ता सैयद सज्जाद का मवद्दत है, ये कि मवद्दत है कि जो अपने बाबा का इस तरह मातम करते हैं। लिहाजा ये अशआर या इस किस्म के मसाइल की जो तारीख़ में या मकातिल में या मसाइब में जो रिवायात आती हैं, जब तक अहले बैत अत्थार अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी ना हो, तौहीन का सबब ना बने, कोई मुज़ायका नहीं है। और इस अंदाज़ से अगर इंसान सोचे, इस अंदाज़ से अगर इंसान तसव्वुर करे, तो किसी तरह कोई इहानत का पहलू नहीं नज़र आता है। और ये रिवायत माली सिप्तन ने मकातिल से बयान किए, मकातिल में ये रिवायत, ये अशआर सैयद सज्जाद के मौजूद हैं। लिहाजा सैयद सज्जाद की तरफ नस्बत देकर माली सिप्तन या दूसरे मकातिल का हवाला देकर इन अशआर को पढ़ने में कोई मुज़ायका नहीं है। दुरूद पढ़ते मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। ज़ियारत वारिसा हमारी गुफ्तगू, अस्सलामु अलैका या वारिस आदम सफ़तिल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस नूह नबील्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस इब्राहीम खलीलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस मूसा कलीमिल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस ईसा रूहिल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस मुहम्मदिन हबीबिल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस अमीरुल मोमिनीन वलीयिल्लाह। ये ज़ियारत वारिसा के इस ज़ियारत का नाम ही ज़ियारत वारिसा है, यानि कल आपकी खिदमत में मैंने अर्ज़ किया कि दर हकीकत वो तमाम उलूम, वो तमाम उलूम के जो अंबिया जिन उलूम के जानने वाले थे, जिन उलूम के हामिल थे, वो उलूम के वारिस हैं सैयदुश्शोहदा। इस ज़ियारत वारिसा का पैगाम ये है, इस ज़ियारत वारिसा का पैगाम ये है कि जो उलूम, जो मकामात अंबिया के हैं, वो सारे के सारे मकामात हज़रत सैयदुश्शोहदा के लिए हासिल है। लिहाजा एक मसला ये ज़ियारत वारिसा जो हमारी एक अहले इल्म के लिए, अहले मुताला के लिए एक मुश्किल को आसान कर देता है कि जब आप कुरान मजीद में या जब आप अहादीस में अंबिया के हालात को पढ़ें, चाहे कुरान मजीद हो चाहे कोई भी सीरत अंबिया हो, अगर हम उसमें हालात अंबिया को पढ़ते हैं तो जो मकामात, जो फ़ज़ाइल, जो मरातिब, जो मर्तबा, जो क़ुर्ब इलाही, जो अहाता, जो विलायत, जो कमालात अंबिया अलैहिस्सलाम को हासिल है, वो सैयदुश्शोहदा के लिए हासिल है। ये तशरीफ लाइए, शर्मिंदा ना करें, एक दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। जो
کمالات. زیارت وارثہ حضرت آدم کے وارث ہیں حسین، حضرت نوح کے وارث ہیں، حضرت ابراہیم کے وارث ہیں، حضرت موسیٰ کے وارث ہیں، حضرت عیسیٰ کے وارث ہیں، حضرت ختمی مرتبہ علیہ السلام کے وارث ہیں. لہذا جو کمالات، جو کمالات تمام 1,00,000، توجہ کیجیے گا، 1,23,999 انبیاء نہیں، بلکہ جو کمالات 1,24,000 انبیاء کو جو کمالات حاصل ہیں، وہ سارے کے سارے کمالات، وہ سارے کے سارے مراتب، وہ سارے کے سارے علوم کے درجات سید الشہداء کے لیے بالخصوص زیارت وارثہ جس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ سارے کے سارے سید الشہداء کے لیے ثابت ہیں. بس یہ زیارت وارثہ کا پیغام ہے، یہ زیارت وارثہ کا پیغام ہے. اب آپ کی خدمت میں وہ جو حدیث آپ کی خدمت میں بیان کر رہا تھا، لیکن یہ جو زیارت وارثہ کی آتھینٹیسٹی ہے، زیارت وارثہ کا جو اعتبار ہے، اس کو آپ کے لیے چند دقائق بیان کرنا چاہتا ہوں. ایک واقعہ چند دقائق میں یہ اس کی آتھینٹیسٹی اور اس کی عظمت، اس کی فضیلت، زیارت وارثہ کی فضیلت کیا ہے. ایک واقعہ شیخ عباس قمی اپنی کتاب مفاد الجنان میں، ایک واقعہ درج کرتے ہیں جہاں ساتویں اور نویں امام کی زیارت، کاظمین کہ جو ساتویں اور نویں امام کی زیارت ہے، جہاں پر ان کی زیارت کے بعد ایک واقعے کو لکھا ہے جس واقعے کا عنوان ہے حاج علی بغدادی، حاج علی بغدادی. اچھا، اب اس واقعے کی، خود اس واقعے کی آتھینٹسٹی کیا ہے، اس واقعے کا اعتبار کیا ہے، اس واقعے کا کیا اسٹیٹس ہے، اس کو بیان کرنے کے لیے دو جملے ملاحظہ فرما لیجئے. ایک تو خود شیخ عباس قمی اس واقعے کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے، توجہ کیجیے گا، حاج علی بغدادی کا بڑا تفصیل کے ساتھ واقعہ ہے. میرے بچے اور جوان، جب موقع ملے، میں ہمیشہ کہتا ہوں بہت سارے مسائل کو، چھوٹے چھوٹے مسائل کو، اس حاج علی، مسائل فقہی نہیں بلکہ بہت سارے دوسرے مسائل کو جو ممکن ہے ہمارے ذہن میں، ہمارے جوانوں کے ذہن میں سوالات اٹھتے ہوں، بہت سارے سوالات کو یہ واقعہ ایک تفصیلی واقعہ ہے کہ جو حاج علی بغدادی کا یہ واقعہ بہت سارے سوالات کے جوابات ہیں. حاج علی بغدادی کا یہ واقعہ کہ نام علی تھا، بغداد کے رہنے والے تھے. اس واقعے کی عظمت کے لیے، آتھینٹسٹی کے لیے دو جملے ملاحظہ فرمائیے. خود ایک شیخ عباس قمی کسی معمولی انسان کا نام نہیں ہے، محدث ہے، محقق ہے شیخ عباس قمی. یہ خود مفاد الجنان عجیب بابرکت کتاب ہے، بہت ساری ایک جلد کی کتاب ہے، وہ مختلف ادعیوں کو، مختلف دعاؤں کو اس کتاب میں جمع کیا گیا. اچھا، ظاہر ہے ایک غیر معصوم کا عمل ہے، لہذا اچھا یہ اب ایک سوال، کسی نے سوال کیا تو اس کا جواب دے دوں. کہا مولانا آپ نے کہا کہ معصوم کا قول حجت ہے، یعنی جس طریقے سے میں نے تاکید کی معصوم کا قول حجت ہے، اسی طرح مجھے بھی کہا گیا مولانا آپ نے معصوم کا قول حجت ہے لگا رکھی ہے. تو شیخ عباس قمی مفاد الجنان یہ تو غیر معصوم ہے. عزیزان من محترم، میں گزارش کرتا ہوں میرے بچے اور جوانوں سے کہ خدا نہ میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. ایک ہمارے بڑے عزیز دوست نے اس قسم کا سوال کیا کہ میں نے ایک جملہ کہا تھا کہ ہمارے جو حجت ہے وہ 14 حجتیں ہیں. خوب سوال کیا کہ اگر 14 حجتیں ہیں تو پھر یہ مجتہدین کا قول، مجتہدین کا فتویٰ، ہم تو تقلید کرتے ہیں، ہم تو امام معصوم سے تو ہمارا ڈائریکٹ ارتباط نہیں ہے. بہت اچھا سوال ہے. کل رات کی میں نے مجلس میں حجت کا معنی بیان کیا تھا، میں یہاں پر اس کو تکرار نہیں کرنا چاہتا کہ حجت کا معنی کیا ہے. کہ ایک دفعہ ہم آئمہ کو بھی حجت کہتے ہیں اور مجتہد کا قول بھی حجت ہے. ایک جملے میں بیان کر دوں، شاید بعض مومنین، بہرحال وہ ہیں کہ جو وہاں کی مجلس میں نہیں آتے، اب یہاں پر آ گئے، یہاں پر آتے ہیں، تو ان کے لیے یہ وضاحت کر دوں، فقط ایک جملے میں وضاحت کر دوں، اس سے زیادہ تفصیل بیان نہیں کروں گا. مجتہد کا قول سب سے پہلے تو ان کے مقلد کے لیے حجت ہے. حجت کا مطلب کیا ہے؟ حجت کا مطلب یہ ہے، توجہ کیجیے گا، کہ ہر توضیع المسائل کے اوپر،
ہر توضیع المسائل کے اوپر ایک جملہ لکھا ہوتا ہے فقی نے. دیکھیے گا اردو توضیع میں بھی اگر سیستانی کی یا کسی بھی فقی کی اگر توضیع دیکھیں تو اردو فارسی میں ایک جملہ لکھا ہوتا ہے, شاید اس کا اردو میں ترجمہ بھی ہوتا ہے ساتھ ساتھ, یا خالی اردو ترجمہ ہوتا ہے, اسٹیمپ ہوتی ہے آگے سیستانی ہے کسی کی مرضی کی, ایک جملہ لکھا ہوتا ہے. کیا لکھا ہوتا ہے کہ عمل بحاظہ رسالہ مجزیون, عمل بحاظہ رسالہ مجزیون, یعنی اس رسالے پر اس توضیع المسائل پہ عمل کرنا مجزی ہے. مجزی خود آپ جائیں انشاءاللہ خدا ہم سب کو امام زمانہ کی حکومت کو زیارت کرنے کی اور امام زمانہ کی زیارت نصیب فرمائیں. جب ہم انشاءاللہ امام کی خدمت میں جائیں گے, توجہ کیجیے گا میرے جملے کو, ابھی میں پہلے مجزی کا ترجمہ کر دوں, عمل بحاظہ رسالہ مجزی یعنی اس رسالے پر عمل کرنا تمہارے لیے کافی ہے, تمہارے لیے اس رسالے پہ عمل کرنا کافی ہے. اس کی وضاحت کرتا ہوں انشاءاللہ خدا ہم سب کو دیدار آئمہ اور بالخصوص زمانے کے امام کا دیدار نصیب فرمائے. جب ہم اپنے کان سے لسان مبارک سے امام کی گفتگو کو سنیں گے تو سننے کے بعد ہم یہ نہیں کہیں گے امام کا یہ فرمان مجزی ہے, توجہ کریں آپ لوگ, نہیں, امام کا فرمان لوح محفوظ ہے, امام کا فرمان علم الہی ہے, امام کا فرمان وحی الہی ہے. اما پھر مجتہد, مجتہد مجتہد یہ نہیں کہتا ہے کہ فی ہذہ رسالہ کل ما فی ہذہ رسالہ علم واقعی وحی الہی, کوئی مجتہد یہ نہیں کہتا کہ اس رسالہ عملیہ میں, اس توضیع المسائل میں, اس عروۃ الوثقی میں, اس منہاج الصالحین میں, اس تحریر الوسیلہ میں جو کچھ موجود ہے وہ وحی الہی ہے, وہ علم الہی ہے. کسی مجتہد کی یہ نہ مجال ہے, اور مجتہد مجھ سے زیادہ بہتر جانتا ہے کہ کیا لکھنا ہے کیا نہیں لکھنا ہے. توجہ کر رہے ہیں آپ, مجتہد لکھتا ہے عمل بحاظہ رسالہ مجزی کافی ہے, عمل بحاظہ رسالہ مجزی. فرق ہے دونوں کے درمیان, فرق یہ ہے کہ جب میں کہتا ہوں, جب فقہا میں کیا, میری کیا حیثیت ہے, خدا را صحیح ہے بہت اچھی بات ہے میرے بچے اور جوان سوالات کرتے ہیں, واقعا خوشی کی بات ہے, حقیقتاً کہہ رہا ہوں, دل کی گہرائیوں سے کہہ رہا ہوں کہ خوشی کی بات ہے. اور واقعا بہت سارے میرے پاس دوستوں کے میسیجز آئے, چاہنے والوں کے میسیجز آئے, سوالات آئے, کچھ کوشش کرتا ہوں کہ ان کو وہیں واٹس ایپ پہ جواب دے دوں, کچھ کوشش کرتا ہوں کہ مجالس میں مجلس میں بیان کر دوں جو امپورٹنٹ ہے جو ضروری ہے. بہرحال اب یہ ان دونوں کے درمیان, ایک طرف سے ہم کہتے ہیں کہ حجت وہ 14 حجتیں ہیں پھر یہ, تو پہلے تو یہ بات واضح ہو جائے کہ یہ ایک فرق کہ عمل پہ رسالہ مجزی ہے کافی ہے, لیکن امام کہ اگر ہم نے لبائے مبارک سے اگر کوئی کلام سنا تو مجزی نہیں کہیں گے اس کو, اس کو کافی نہیں کہیں گے, اس کو سب کچھ کہیں گے, وہ وحی الہی ہے, وہ لوح محفوظ ہے. یعنی کیا مطلب, مزید اس کی وضاحت کر دوں اپنے بچوں جوانوں کے لیے, یہ حجت ہے, حجت ہے. یعنی جب ہم قیامت پہ جائیں گے تو خدا نے مطالعہ کہے گا تم نے نماز پڑھی, جبرائیل آتے تھے, میکائیل آتے تھے, وغیرہ وغیرہ, کیسے نماز پڑھی, ہم رسالہ عملیت آگے دکھا دیں گے, جس مرضی کی بھی ہم تقلید کرتے ہیں, جس مجتہد عالم کی ہم تقلید کرتے ہیں اس کا ہم رسالہ دکھا دیں گے, یہ ہمارے لیے. اچھا یہ بڑی چھوٹی سی بات ہے یہ, کیونکہ وہاں پر جو رسالہ چلے گا نا, وہاں پر جو خط چلے گا, یہ میں بیان نہیں کر رہا ہوں, یہ روایات بیان کر رہی ہے, وہاں پہ جو رقا چلے گا, وہاں پہ جو نوشتہ چلے گا نا, وہ برات, وہ کس کا رقا چلے گا, وہ رقا چلے گا قسیم الجنت والنار علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, میں نہیں کہہ رہا ہوں, روایات ہیں, شیعہ سنی روایات ہیں, شیعہ سنی روایتیں کہ پل صراط سے کوئی بھی, ابھی کوئی بھی مجھے نہیں معلوم ہے, یہ تو معلوم ہے کہ جن و انس تو شامل ہے, بظاہر تو ایسا لگتا ہے کہ حتی انبیاء بھی, کوئی بھی پل صراط سے نہیں گزر سکتا جب تک برات نامہ نہ لے کر آئے ولایت علی بن ابی طالب کا. تو رکا
ہمیں کوئی فقیر کا رسالہ نہیں اپنے ساتھ ہم کہیں کہ وہ وصیت کر دیں کہ ہمارے مرجے کا رسالہ رکھ دیے گا. نہیں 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 نہیں, یہ حجت ہے ہمارے لیے, خدا جانتا ہے, خدا سوال بھی نہیں کرے گا. یہ تو میں فقط اپنے بچوں کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. عجیب ہے, دیکھیں مسئلہ ولایت پھر سن لیجئے کتنی امپورٹنٹ ہے. خدا کو وہ بھی معلوم ہے, یہ بھی معلوم ہے. توجہ کیجیے گا, آپ کی خدمت میں نہیں کہہ رہا, میں معذرت چاہتا ہوں. توجہ کیجیے گا, خدا کو یہ بھی معلوم ہے کہ میں نے کس کے رسالے پہ عمل کیا, خدا کو یہ بھی معلوم ہے کس کی ولایت پر. لیکن روایت نے یہ نہیں کہا کہ جب محشر میں آنا تو اپنے رسالے کو لے کر آنا, لیکن محشر نے یہ ضرور کہا, روایتوں نے یہ ضرور کہا, جب محشر میں آنا تو تمہاری نجات ولایت علی بن ابی طالب کرے گی. اس لیے کہ جبرائیل نازل نہیں ہوتے مجھ پر, جبرائیل نازل نہیں ہوتے ہیں, یہ لاجیکل مسئلہ ہے. کل رات کی میں مجلس میں کہا تھا یہ تخلیق میری اور آپ کی مجبوری ہے, تخلیق میری اور آپ کی مجبوری ہے. اس لیے مجبوری ہے کہ جبرائیل نازل نہیں ہوتے, امام زمانہ کا واٹس ایپ نمبر نہیں ہے, لہذا مجبوری ہے کہ اب ان لوگوں کی طرف, ان فقہا مراجعین مجتہدین, دیکھیں یاد رکھیے گا, فقہا مجتہدین مراجعین کو کم نہ سمجھیے گا. وہ فقہا مجتہدین اور مراجعین کہ جب آ گئے عراقی ضیاء الدین عراقی, جب ظاہراً ان سے منسوب ہے, جب ان سے پوچھا گیا کہ فقی فقاہت اجتہاد کس کو کہتے ہیں, اب کیا بیان کریں اجتہاد کس کو کہتے ہیں. یہ آج جو ہر شخص اپنے نام کے اگر آیت اللہ لگا لیتا ہے, توجہ کیجیے گا ضیاء الدین عراقی سے سوال کیا کہ یہ اجتہاد مجتہد کیسے بنتا ہے. خدا را اپنے مجتہد کی عظمت کو پہچانی ہے, اپنے مجتہد کی محنتوں کو سلام کرے, اپنے مجتہدین کا احترام کرے کہ جنہوں نے ہمارے لیے ساری زندگی کو وقف کر دیا, وہ مجتہدین و مراجعین. آغا ضیاء الدین عراقی کہتے ہیں اجتہاد نام ہے یہ کہ سوئی سے کنواں کھودنا. شروع کر دیجیے آج سے, کتنے سالوں میں سوئی سے کنواں کھود سکتے ہیں آپ, یہ ہے اجتہاد. ایسا نہیں گھر بیٹھے بیٹھے انسان مجتہد بن جائے, کتابوں کے ساتھ فوٹو آ جائے تو یہ سارے مجتہد بن گئے. اب یہ اس طرح اجتہاد نہیں ہوتا ہے. اجتہاد آپ دیکھیے فقہا کے بعد آگے سیستانی سے جملہ منسوب ہے کہ آگے سیستانی سے کسی نے سوال کیا, توجہ کر, ہمارا فقیر کے پاس سر کھجانے کا ٹائم نہیں ہے. آگے سیستانی سے کسی نے سوال کیا کہ آپ آگے خوئی کے درس میں جاتے ہیں, آگے حکیم کے درس میں نہیں جاتے ہیں, یا برعکس, آگے خوئی کا درس بھی ہو رہا تھا نجف میں, آگے حکیم کا درس بھی ہو رہا تھا نجف میں. اب آگے خوئی کا درس, اب جو نجف میں رہنے والے طالب علم ان کو ایگزیکٹلی جگہ معلوم ہوگی کہاں آگے خوئی کا درس ہوتا تھا, کہاں آگے حکیم کا درس ہوتا تھا, لیکن یہ چند دقیقوں کا فاصلہ تھا دونوں کی درس گاہوں میں. ہمارے فقیہ کے پاس, ہمارے فقہا کے پاس ٹائم نہیں ہے, اور ظاہراً بظاہر ایسا لگتا ہے, کرائن سے ایسا لگتا ہے کہ آگے سیستانی آگے حکیم کے درس میں جاتے تھے اور آگے خوئی کے درس میں نہیں جاتے تھے, کیونکہ سوال کرنے والے کی سوال سے پتہ چل رہا ہے, کیونکہ آگے خوئی تھے, آگے خوئی آگے خوئی تھے, اگرچہ آگے حکیم کی مرجعیت پہلے تھی, آگے خوئی کی آگے حکیم کی مرجعیت پہلے تھی, لیکن آگے خوئی کا جو آپ کی خدمت میں نے پہلے ہی بیان کیا, تو آگے خوئی تھے. تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ آگے حکیم کے درس میں جاتے تھے, آگے خوئی کے درس میں نہیں جاتے تھے, اگرچہ کچھ عرصے کی بات ہے, ورنہ آگے سیستانی خود آگے خوئی کے شاگردوں میں سے ہے. اب آگے سیستانی کا جواب جو نقل ہوا کیا فرماتے ہیں, کہتے ہیں کہ آگے حکیم کی جو درس گاہ ہے جہاں پر وہ درس دیتے ہیں, اور آگے خوئی کا جہاں پہ درس ہو رہا ہے وہ مثلاً 4 منٹ کے فاصلے پر ہے, میں اپنے 4 منٹ کے اوقات کو ضائع نہیں کر سکتا ہوں. یہ فقیہ ہوتا ہے. آگے سیستانی کا نام میں نے آپ نے کب سنا, 92 میں میکسیمم, 92 میں سنا, تو اس کے بعد میکسیمم 94 میں سنا ہوگا, 96 میں سنا ہوگا, جنہوں نے آگے مرحوم سید محمد روحانی کی تقلید کی ہوگی, ان کے انتقال کے بعد آگے سیستانی کی بہت سے لوگوں نے تقلید کی 96 میں آئی تھی. اس سے پہلے اب ہمارے بچوں جوان کہتے ہیں ارے یہ مرجے کہاں سے آ گیا, تو مرجے اس کو نہیں کہتے ہیں جو بی بی سی میں نظر آئے, مرجے اس کو نہیں کہتے ہیں جو سوشل میڈیا پہ نظر آئے, مرجے راتوں رات ہمیں اس لیے نظر آتا ہے, راتوں رات ہمارے سامنے مرجے اس لیے نظر آتا ہے کہ اس کو کیا کام ہے, اس کو سوائے پڑھنے پڑھانے سے کوئی نہیں ہے,
اور ہمارا خیال ہے کہ مرجے کو بھی جس طرح ہم اپنی دکان اپنے بزنس کو اپنے کاروبار کو چلانے کے لیے ایڈورٹائزمنٹ کرتے ہیں, مرجے کو بھی نعوذ باللہ ہم اپنی طرح سمجھتے ہیں. بابا مرجے کو کوئی فکر نہیں ہے, مرجے کو کوئی فکر نہیں ہے. ہمارے استاد سید محمد روحانی کے حوالے سے بیان کرتے تھے, جو مرحوم مرزا جواد تبریزی کے شاگرد تھے, مرحوم مرزا جواد تبریزی کے شاگرد تھے ہمارے استاد, وہ نقل کرتے ہیں. سید محمد روحانی کے جب گھر جایا کرتے تھے تو بعض لوگ ان کو تانا دیا کرتے تھے کہ آپ تو سید مرزا جواد تبریزی کی ترویج کرتے ہیں, سید محمد کی ترویج نہیں کرتے ہیں. سید روحانی کو, آیت اللہ العظمیٰ سید محمد روحانی کو انہوں نے کہا کہ آپ کے دفتر والے مجھے اس طریقے سے تانا دیتے ہیں. سید محمد روحانی کہتے ہیں مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا میری کون تقلید کرتا ہے کون تقلید نہیں کرتا ہے. یہ ہوتا ہے ہمارا مرجع, یہ ہمارا مرجع ہوتا ہے, یہ ہمارا فقیہ ہوتا ہے. تو مرجع میرا, یہ جو میں بیان کر رہا ہوں مرجع کی عظمت ہے. میں اور آپ, معذرت کے ساتھ آپ کو بھی میں اپنے ساتھ شامل کر رہا ہوں, میں اور آپ مرجع کے پیروں کی خاک ہیں. اسے خدمت کی انہوں نے. یہ آج علوم آل محمد زندہ ہے کن کی بدولت ہے؟ آپ کے پاس میرے پاس ٹائم ہے علوم آل محمد کو محفوظ رکھنے کے لیے؟ محفوظ رکھنے کا مطلب فقط یہ نہیں ہے کہ ہم نے جو کہ اس کو سافٹ کاپی بنا لی, اس کی ہم نے اس کو انٹرنیٹ پہ ڈال دیا. 1400 سال سے یہ محفوظ ہے, 1400 سال سے یہ محفوظ ہے. کس نے محفوظ رکھا یہ؟ صحیح ہے وہ غیبی امداد حاصل ہے, غیبی امداد حاصل ہے, لیکن یہ ان بزرگان, ان فقہا, ان مجتہدین, ان مراجعین کہ کبھی ان کو نعوذ باللہ جاہل لوگ لعنت کرتے ہیں نعوذ باللہ من ذالک, اگر یہ بزرگان نہ ہوتے واللہ دین آل محمد ہم تک نہ پہنچتا. یہ بزرگان کی محنتیں ہیں. 50-50 سال تو فقط و فقط علم حاصل کرنے کے لیے 50-50 سال در سے خارج دیتے ہیں, ساری زندگی کو وقف کرتے ہیں. کیا حاصل کیا؟ جائیے دیکھتے ہیں نا ہم تو, چلیں آگے سیستانی کی اگر ہمیں زیارت نصیب نہ بھی ہو کوئی بات نہیں, اگر سیستانی کی زیارت نصیب نہ ہو امیر المومنین کی زیارت تو حاصل ہے, لیکن ان کے گھر سے, گھر کے باہر سے جاتے ہیں وہ جاگ کر دیکھیں ان کا گھر جو جا چکے ہیں, کرائے کا گھر ہے, کرائے کا گھر ہے. کہنے کا میرا مقصد کیا ہے؟ کہنے کا میرا مقصد یہ کہ مرضی کو یہ فکر نہیں ہے, مرضی کو صرف اور صرف میرے بچے اور جوان, خدا را ہم آپ سب کی ذمہ داری ہے, ہم آپ سب کے اوپر واجب ہے کہ تشیع کے اختلافات کو ختم کریں, ہم سب پر واجب ہے عزاداری سید الشہدا کی حفاظت کریں. کوئی ایسا کام نہ کرے جسے تشیع میں اختلاف ہو, کوئی ایسا کام نہ کرے جسے عزاداری سید الشہدا مخل ہو جائے, اختلال ہو جائے. بس حجت, لیکن بہرحال پھر وہی والی بات, میں اور آپ اگر مرجع کی خاک ہیں, میں ایک جملہ کہتا ہوں میرے بچے اور جوان یاد رکھیے گا, اگر میرے اور آپ کے, میں اور آپ مل کر, آپ کو میں اپنے ساتھ لے رہا ہوں آپ لوگوں کی اجازت سے, میں اور آپ مرجع کے ساتھ اگر کمپیئر کریں تو کیا ہے, زمین تا آسمان فاصلہ ہے. میں اور آپ مل کر, سید معاف کر دیجیے گا, میں اور آپ مرضی کے ساتھ کمپیئر کریں تو ہم زمین ہیں وہ آسمان ہیں, لیکن یاد رکھیے گا میرے بچے اور جوان, جب مرضی اور امام معصوم کا کمپیریزن ہو تو کوئی لمٹ نہیں ہے, کوئی لمٹ نہیں ہے. یہاں لمٹ ہے, آسمان کی ایک لمٹ ہے, امام معصوم کیسے ہم کوئی لمٹ طے کر سکتے ہیں, کیسے لمٹ طے کر سکتے ہیں کہ جن کو خود رسول نے کہا اے علی تم کو کسی نے نہیں پہچانا, یا خدا نے پہچانا یا میں نے پہچانا. لمٹ کس کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے؟ جب آپ سے پوچھا جائے یہاں سے مثال کے طور پر انچولی کا کتنا کلومیٹر ہے, تو انچولی چونکہ معرفت ہے انچولی کی تو آپ کہہ سکتے ہیں اتنا کلومیٹر ہے. جب لمٹ آپ اس وقت طے کریں گے جب معرفت ہوگی, جہاں معرفت ہی نہ ہو تو کیا لمیٹیشن معین کریں گے, کیا حدود طے کریں گے؟ مرجے کو, مجھے اور آپ کو مرجے کی لمٹ نہیں معلوم, لیکن ایسا تو نہیں کہ مراجعین کو بھی مرجے کی لمٹ نہیں معلوم. وہ فقہا جو ان کے ہمدرد ہیں, جو ان کے شاگرد ہیں, جانتے ہیں کہ میرے استاد کی کیا لمٹ ہے, جانتے ہیں کیا استاد کی لمٹ ہے. وہ طالب علم جو 20-25 سال اگر درس خارج پہ جاتا ہے اس کو پتا ہے, اس کو پتا چلتا ہے کہ فقی کس لمٹ پہ ہے, کس حد پر ہے, ایک حد تک پتا چلتا ہے. خیر بس یہ میرے بچے اور جوان یاد رکھیے گا, لا
یقاس بنا احدن لا یقاس بنا اہل البیت احدن, اہل بیت فرماتے ہیں ہم اہل بیت سے کسی کو بھی مقایسہ مت کرنا, کسی کو کمپیئر مت کرنا. یہ علی کی طرح نعوذ باللہ من ذلک, یہ حسین کی طرح, یعنی کیا؟ آج ہم اپنی امامت کو فروش کر رہے ہیں, آج ہم اپنی امامت کے ساتھ کھیل رہے ہیں. ہمارے بزرگوں, ہمارے خطبا, ہمارے علماء نے جس ولایت اور امامت کو جس اعلیٰ ترین درجے تک روایتوں سے پہنچایا, ہم اس کو نیچے لے کر آ رہے ہیں. خدا را کچھ انصاف کریں. بس یہ حجت ہے ہمارے لیے, حجت مجبوری ہے ہمارے لیے. اب مجبوری پھر وہی والی بات ہے, اگر میں کو مجبوری ہے شاید آپ کہیں چھوٹا منہ بڑی بات. شیخ مرتضی انصاری, شیخ مرتضی انصاری کیا کہتے ہیں؟ شیخ مرتضی انصاری, شیخ مرتضی انصاری کہتے ہیں غیبت کے زمانے میں, یہ جو غیبت کا زمانہ ہے جہاں پر نہ ہمارا امام زمانہ سے کوئی کانٹیکٹ ہے, نہ ہمارے اور آپ کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ ہم حکم خدا کو حاصل کر سکیں, غیبت کے زمانے میں یہ تخلیق کا سسٹم, جس طرح مردہ, جس طرح اگر کوئی شخص مر رہا ہو اس کے لیے مردار کھانا جائز ہو جاتا ہے, اسی طرح ہمارے لیے تقلید ہے آج کے زمانے میں. میرے پاس وقت نہیں ہے, ورنہ اگر خوئی کا ایک جملہ آپ کی خدمت میں بیان کرتا. فقیر کس کو کہتے ہیں؟ لیکن بہرحال ایک بہت ہی لمبی تفصیلی گفتگو ہو جائے گی. یہ یاد رکھے رہے, جو میں کہہ رہا ہوں نا یہ اپنا اجتہاد بیان نہیں کر رہا ہوں, یہ فقہا حجت بیان کی. مجتہد حجت ہے میرے لیے, کیوں حجت ہے؟ قیامت کی دن میرے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے, لہٰذا میں نے بیان کر دیا, یہ حجت ہو گئی. امام حجت ہے. کیا ہے؟ زیارت پہ پڑھتے ہیں السلام علیک یا حجت اللہ فی سمائہ و ارضہ, سلام ہو اس خدا کی حجت پر جس کی حجت زمینوں پر پھیلی ہوئی ہے, آسمانوں پر پھیلی ہوئی ہے. یہ ہے حجت. اب آپ مجتہد مرجع کو دیکھیں, شاید ممکن آج بھی میرا دوست وہ کہے جنہوں نے مجھے سوال بھیجا تھا, مولانا ابھی تک آپ نے صحیح طریقے سے جواب نہیں دیا, آخر یہ بھی حجت ہے وہ بھی حجت ہے. تو آپ نے کہا معصوم 14 ہیں, حجت 14 ہیں, تو یہ بھی تو آپ نے حجت ثابت کر دیا کہ یہ بھی حجت ہے. توجہ کیجیے گا, بس آخری بات اس سے متعلق, اور بہرحال یہ مسئلہ بھی پہنچانا ضروری تھا. توجہ کیجیے گا, یہ جو ہم کہتے ہیں, میں کیا کہتا ہوں, میں نے کہا نا یاد رکھیے گا, میں ہول سیل مارکیٹ سے سبزیاں لے کر آتا ہوں, یہاں پر بیچتا ہوں, جس طرح ہوتا ہے بقال دکان لگاتا ہے جو. اب ہم اہل بیت, ہم جو فقہا, مجتہدین, مراجین, محدثین, علماء, انہوں نے جو محنتیں کی ہیں اس کو پڑھ کر آتا ہوں, جو سمجھ میں آتا ہے آپ کی خدمت میں بیان کر دیتا ہوں. تو آپ جا کے دیکھیے درس خارج, یہ جو میں کہہ رہا ہوں نا معصوم 14 ہے, یعنی کیا مطلب معصوم 14 ہے؟ معصوم 14 کا مطلب کیا ہے؟ معصوم 14 کا مطلب یہ, مجتہد درس خارج دے رہا ہے, مجتہد درس خارج دے رہا ہے, اس کے سامنے ممکن ہے 100 علماء ہوں, ممکن ہے 200 علماء ہوں, بعض ایسے درس خارج ہوتے ہیں, بڑے بڑے فقہا کے درس خارج میں ممکن ہے 100 علماء ہوں. ایک بات یاد رکھیے گا, کثرت سے کسی کی صلاحیت نہیں بنتی ہے, یہ بات یاد رکھیے گا, کثرت سے کبھی بھی صلاحیت آپ نہ سمجھیں, بلکہ روایتوں میں ہیں. روایتوں میں کیا ہے روایت؟ کہ آئمہ نے بیان کیا, جو غیبت کا زمانہ ہوگا نا اس میں آئمہ شیعوں کا امتحان ہوگا, سخت روایت ہے یہ, واقعاً سخت روایت ہے, یعنی انسان لرز جائے اس روایت کو پڑھتے ہوئے سنتے ہوئے جب انسان اس روایت کو سنے. کیا ہے روایت؟ روایت ہے کہ آخر دور میں ہمارے شیعوں کا امتحان ہوگا, اور اس انداز سے امتحان ہوگا جس طریقے سے کسی چیز کو چھانا جاتا ہے, اور جو چند چیزیں باقی اوپر رہ جاتی ہیں, کہتے ہیں ہمارے جب اتنے محدود شیعہ باقی رہ جائیں گے اس وقت ظہور ہوگا. سخت روایت ہے, حتیٰ روایت میں بیان کیا گیا کل مل ہے فی طعام, کھانے میں نمک کی کتنی کوانٹیٹی ہوتی ہے, اب شاید آپ لوگ کو تو پتہ نہ ہو, شاید پتہ بھی ہو, مجھے تو نہیں معلوم. کل مل ہے فی طعام, کھانے میں نمک کی کتنی کوانٹیٹی ہوتی ہے؟ انتہائی قلیل, اتنا تو پتہ ہے اجمالی طور پر, انتہائی قلیل. امام فرماتے ہیں جتنی کل مل ہے فی طعام, کھانے میں نمک کی جو کوانٹیٹی ہے, جب ہمارے شیعہ اتنے کم
باقی رہ جائیں گے تو امام کا ظہور ہوگا. لہذا امام کیا فرماتے ہیں؟ امام فرماتے ہیں لا تستوحش من القلت. ہمارا بچہ اور جوان بعض وقت گھبرا جاتا ہے, حالات مشکل ہوتے ہیں, مشکلات آتی ہیں, مصائب آتے ہیں, گھبرا جاتے ہیں. نہ بچے میرے جوان نہ گھبرائیں. اس لیے امام نے کہا قلت اور قلیل مقدار سے وحشت مت کرو, گھبراؤ مت. حق ہمیشہ قلیل ہوتا ہے, حق ہمیشہ قلیل ہوتا ہے. میں اور آپ صرف فکر کریں, کس بات کی فکر کریں؟ ہم اپنے ایمان کو بچا سکیں, یہ ہماری فکر ہونی چاہیے. چھوڑ دیئے باقی سارے امور کو. مجتہد درس خارج دے رہے ہیں, ممکن ہے 100 لوگوں, 200 لوگوں, 500 لوگوں. اگر وحید خراسانی کا درس خارج ہوتا ہے, 1.5 مسجد اعظم کا ہال جنہوں نے دیکھ لی, مسجد اعظم قم مقدسہ میں سب کو, ہم سب کو خداوند متعال بی بی معصومہ قم کی زیارت نصیب فرمائے. اب جتنے بھی اس میں آتے ہوں گے, 1500 لوگ آتے ہوں گے, نہیں معلوم کتنے ہزار لوگ آتے ہوں گے اس میں. مجتہد جب درس خارج دیتا ہے, میں اپنے بچے کو, اپنے جوان کو, مجھے نہیں معلوم کیا ہے وہ میرا بچہ ہے یا میرا جوان ہے یا کون ہے, لیکن جنہوں نے سوال کیا مجھ سے ان کو میں جواب دے رہا ہوں کہ حجت صرف اور صرف 14 حجتیں ہیں. حجت 14 ہیں. جب مجھ سے درس خارج دے رہا ہے نا, مجھ سے درس خارج دے رہا ہے, اگر کوئی 50 سال درس خارج دے چکے ہیں, 50 سال, 50 سال کا درس خارج کا دورہ تھا, مجتہد درس خارج 50 سال اگر اس کو ہو چکے ہوں, اب میں اپنی طرف سے لگاتا ہوں اس کو 100 سال ہو چکے ہوں, اس کو 1000 سال ہو چکے ہوں, مجتہد پابند ہے اس بات سے کہ سامنے بیٹھے ہوئے سارے شاگرد کہ جو خود مجتہد لیول پر ہے ان کو کنوینس کرے کہ جو میرا فتویٰ ہے, جو میرا قول ہے, جو میں کہہ رہا ہوں وہ قرآن سے ثابت ہے اور حدیث سے ثابت ہے. اس کو کنوینس کرنا ہی ہے. کیوں؟ آپ تو حجت ہے نا لوگوں کے لیے, جو کچھ کہتے ہیں. وہ تو علی ابن ابی طالب ہے کہ جو جہاں جائے حق بن جائے. فقیر کے پاس اگر کہ ماں یشاؤنا الا یشاء اللہ, وہ امیر المومنین میرے آپ کی طرح جذباتی نہیں ہے, ماں یشاؤنا الا یشاء اللہ ہے, لیکن فقیر پابند ہے. وہ فقہا, وہ مجتہد جو نیچے شاگرد ہے اس کے, جو خود مجتہدین ہیں, مائکروسکوپک نگاہ سے بیٹھے ہیں اسی بات کے لیے, خود بھی مجتہد بن رہے ہیں یا مجتہد لیول پہ ہیں, مزید ان کا علم ترقی کر رہا ہے, وہ مائکروسکوپک نگاہ کے لگا کے بیٹھے ہیں کہ آیا حدیث سے یہ بات ثابت ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے. بس کیا ثابت ہوا؟ یہ مجتہد کتنی حجتیں بنی؟ 14 حجتیں بنی. اطیع اللہ و اطیع رسول و اولی الامر. میں بابا قرآن چلا چلا کر کہہ رہا ہے. آج ہمارا جوان سوال کہہ رہا ہے مولانا آپ کیسے کہہ رہے ہیں 14 حجت ہے, پھر ہم گئے معصوم کی غیر معصوم کی تقلید کیسے کرتے ہیں؟ بابا خود قرآن کہہ رہا ہے اطیع اللہ و اطیع رسول و اولی الامر منکم. نہیں کہا اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت کرو, فقیہ کی اطاعت کرو, مجتہد کی اطاعت کرو, عالم کی اطاعت کرو. بھائی اعتراض نہ کرو, بھائی قرآن کہہ رہا ہے یہ 14, یا خدا ہے یا رسول ہے یا اولی الامر ہے, یہ اولی الامر. بس فرق کیا ہوا؟ فرق یہ ہے, یاد رکھیے گا, آئمہ جو بیان کرتے ہیں, آئمہ جو بیان کرتے ہیں یہ سب علم وحی الہی سے متصل ہے. فقیہ جو بیان کرتا ہے وحی الہی سے متصل نہیں ہے, ان کے سامنے یہ جو روایات ہیں اپنی فہم کو سمجھتا ہے, اس کے حساب سے فتویٰ دیتا ہے. لیکن پابند ہے وہ اس بات کا کہ قرآن سے بیان کرے گا, حدیث سے بیان کرے گا. لہذا حجت یہ 14 حجتیں ہیں. یہ اہل بیت اطہار علیہ السلام کہ جو علم الہی سے, کیسا علم الہی؟ ابھی علم الہی کیا ہے, یہ وحی الہی کیا ہے, علم لدنی کیا ہے, یہ مجھے آپ کو نہیں معلوم, کسی کو نہیں معلوم, فقہا کو بھی نہیں معلوم, یہ کیا علم ہے؟ کہ امیر المومنین فرماتے ہیں سلونی سلونی ہذا لعاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہذا ما زق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زقن زقا. توجہ کر رہے ہیں, یہ علم لدنی. کیا فرماتے ہیں امیر المومنین؟ سوال کرو, سوال کرو. یہ امیر المومنین اپنے دھیان کی طرف اشارہ کرتے ہیں, ہذا لعاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ لعاب دہن رسول خدا کا لعاب ہے, ہذا
زکا رسول اللہ زکن زکا. زکن زکا کس کو کہتے ہیں؟ دیکھیں میں اور آپ علم حاصل کرتے ہیں، ہم جاتے ہیں اسکول، کالج، مدرسہ، مجلس، جاتے ہیں، کتاب پڑھتے ہیں، جب کتاب پڑھتے ہیں تو ہم حاصل کرتے ہیں، ہم اس طرح علم حاصل کرتے ہیں نا، کچھ یاد آتا ہے، کچھ سمجھ میں آتا ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے، کچھ یاد رہ جاتا ہے، کچھ بھول جاتے ہیں، وغیرہ وغیرہ وغیرہ. اور بعض اوقات معلوم بھی ہوتا ہے کہ مولانا آپ نے مجلس میں ایسا پڑھا تھا، بھائی مجھے تو یاد نہیں کہ میں نے ایسا کچھ پڑھا تھا. تو یہ ہمارا علم ایسا ہی ہوتا ہے، ہوائی علم ہوتا ہے، یہ ہمارے علم کی کیفیت ہے. امام معصوم کا علم ایسا نہیں ہوتا ہے. امام معصوم کا علم کیسا ہوتا ہے؟ زکا رسول اللہ زکن زکا. زکا کس کو کہتے ہیں؟ زکا کہتے ہیں جب کوئی پرندہ اپنے بچے کو چونچ میں لے کر کھلاتا ہے اس کو کہتے ہیں زکا، اس کو کہتے ہیں زکا. یہ علم سماج سے ٹرانسفر نہیں ہوتا ہے، آنکھوں سے ٹرانسفر نہیں ہوتا ہے، یہ قلب سے قلب ٹرانسفر ہوتا ہے. اس کی حقیقت کو ہمیں نہیں معلوم کیا ہے. کہا مولانا مزید بیان کیجیے. واللہ اس سے زیادہ مجھے کچھ نہیں معلوم، میں نے کچھ بھی بیان نہیں کیا، میں نے تو صرف الفاظ بیان کیے ہیں. یہ علم ایسا ہے. تبھی تو کربلا میں ہمیں یہ جملہ نظر آتا ہے نا کہ امام سجاد شہزادی زینب کبریٰ کو کیا کہا؟ یہ ہے علم زکن زکا. کہ جب شہزادی زینب کو کہا انتی یا امتی انتی عالمتن غیر معلمہ. اللہ اکبر. انتی عالمتن غیر معلمہ. شہزادی زینب، لقب سنیں گے شہزادی زینب کا؟ لقب ہے جبل الصبر. اللہ اکبر. جو صبر کا پہاڑ ہو. سن 11 ہجری سے 5 سال کی عمر مبارک ہے شہزادی زینب کی. نانا کا سایہ اٹھا، اور کس انداز سے نانا کو بستر شہادت پہ تڑپتے ہوئے دیکھا ہوگا زینب کبریٰ نے. شہزادی زینب نے نانا کا سایہ اٹھتے ہوئے دیکھا. اس کے بعد فقط 75 یا 95 دن گزرے، نہیں بلکہ فقط 3 یا 4 دن گزرے، جلدی لکڑیاں لے کر لوگ آ رہے ہیں. اور بنت رسول زینب کبریٰ نے اپنی مادر گرامی کو اس عالم میں دیکھا، میری مادر گرامی در و دیوار کے درمیان میں اپنے بابا کو پکار رہی ہے، یا بتا یا رسول اللہ ہا کذا یفعل بحبیبتک وانتی. اللہ اللہ، 5 سال کا سن مبارک ہے شہزادی زینب کا، اپنے مادر گرامی پر پڑھنے والے ان مصائب کو دیکھ رہی ہے اور دیکھ رہی ہے. معاف کر دیے گا سادارو سادات، معاف کر دیے گا. اللہ اللہ، آنے والا آ رہا ہے، کبھی کوڑے سے وار کرتا ہے، کبھی ہاتھوں کو بلند کرتا ہے، تماشا مارتا ہے. ہائے شہزادی زینب، ہائے شہزادی زینب، ان سارے مصائب کو دیکھ رہی ہے لیکن دلاسا ہے. لیکن ہائے ہائے جناب زینب کو سکون ہے، آرام ہے، کم از کم میرے بابا تو موجود ہے. ہائے بابا کا دست شفقت تو سر پہ موجود ہے. لیکن ایک مرتبہ شہزادی زینب 11 ہجری کی ان مصیبتوں کو دیکھا، ان مصائب کو دیکھا، 47 ہجری آ گئی، 47 ہجری آ گئی. اللہ اللہ، ہائے بابا کو اس عالم میں دیکھا جو ہزار ہزار رکعت نماز پڑھنے والا علی مرتضیٰ، لیکن آج بستر شہادت پر بیٹھ کر اس انداز سے نماز پڑھ رہا، کبھی دائیں طرف جھکتا ہے، کبھی بائیں طرف جھکتا ہے. ہائے، لیکن ایک تسلی ہے کہ حسن بھی ہے، حسین بھی ہے. 50 ہجری آئی، زینب کبریٰ، زینب کبریٰ اس عالم میں دیکھ رہی ہے. ہائے، بھائی کے حسن کے جگر کے ٹکڑے کٹ کٹ کے تشمہ گر رہے، لیکن ایک تمنا ہے، حسین زندہ ہے، حسین زندہ ہے. ہاں شہزادی زینب ہر نماز سے پہلے، ہر نماز سے پہلے ہائے حسین کی زیارت کیا کرتی تھی. زینب کو سکون نہ ملتا تھا جب تک حسین کی زیارت نہ کر لے، حسین کی زیارت نہ کر لے. اللہ اللہ، لیکن ایک وقت عصر عاشور وہ وقت آیا جب بھائی کے زخمی بدن پر نگاہ پڑی، عجیب جملہ تھا، انت اخی، کیا تو ہی میرا بھائی ہے، کیا تو مصطفیٰ کا لال، کیا تو فاطمہ کا بیٹا. اور ہائے زینب کبریٰ ان سارے مصائب کو دیکھ رہی، ایک وہ وقت آیا دل
اللہ زینبیا شمر ملون حسین کے سینے پر زوار کبھی عمر ساتھ سے اے عمر ساتھ میرا ماں جایا زبا کیا کبھی دل زینبیا سے مدینے کا رکیا نانا آپ کا حسین بھوک عالم الذین ظلموا یمن قلب ینقلبون بار الہ ان آنسوں کو باعث شفاعت قرار فرما بار الہ حضرت مجلس مومنون تمام مومنون جنہوں نے التماس دعا کے لیے کہا خداوند تجھے اس مجلس حسینی کا واسطہ محمد آل محمد کی عظمت کا واسطہ تمام مومنون کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما جو مومن و مومنات بیمار ہیں جنہوں نے التماس دعا کے لیے کہا خدا انہیں صحت عاجلہ اور کامل عطا فرما اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما ہمیں ان کے عوان و انصار میں قرار فرما ماتم حسین